ایسی خواتین، بہنیں، بچیاں جن کو ایام کا مسئلہ ہو، اللہ تعالیٰ کی اس دیوی نعمت سے علاج کریں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مال النفسائی اندی شفاء مثل الرطبی وللمریضی مثل الاصل۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے نزدیک عورتوں کی حیض کی کثرت کے لیے کھجور سے بہتر کوئی دوا نہیں، اور مریض کے لیے شہد سے بہتر کوئی دوا نہیں۔